وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَد وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَد اور حسد کرنے والے کی برائی سے جب وہ حسد کرنے لگے وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَد اور حسد کرنے والے کی برائی سے جب وہ حسد کرنے لگے وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَد وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَد اور حسد کرنے والے کی برائی سے جب وہ حسد کرنے لگے وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَد اور حسد کرنے والے کی برائی سے جب وہ حسد کرنے لگے